ناظرین بات کریں گے انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کی جانب سے. جہاں ناظرین جموں کے اندر جس طرح سے انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کی جانب سے کاروائی کی جا رہی ہے, وہیں پر ایک اور کاروائی کی گئی ہے جہاں پر منی لانڈرنگ معاملے میں جائیداد ضبط کی گئی ہیں. تقریباً 11,25,00,000 روپے کی زمین جو ہے ای ڈی نے ضبط کی ہے. دتا فائنانسنگ کمپنی پر ای ڈی کی کاروائی ہے. یہ معاملہ کب سامنے ہے؟ سال 2014 میں منی لانڈرنگ معاملے کو لے کر ایک کیس درج ہوا ہے جس کے چلتی اب تحقیقات چل رہے ہیں, اور اس تحقیقات کے چلتے اب ای ڈی کی جانب سے کاروائی کی گئی ہے جہاں پر 11.25 کروڑ جو ہے روپے کی جائیداد اسے فی الحال ضبط کیا گیا ہے اور لگاتار اس پہ کاروائی کی جا رہی ہے. مانا جا رہا ہے کہ ایک انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کی جانب سے جہاں پر سال 2014 کے اندر یہ معاملہ درج ہوا ہے, جو دتا فائنانسرز ہیں ان کے خلاف منی لانڈرنگ کا معاملہ درج ہوا ہے, جس کے بعد اب اس پہ تحقیقات چل رہی ہے. اور تازہ کاروائی کرتے ہوئے سانبا اور جموں کے اندر نروال جموں کے اندر یہ دو ایسے مقامات ہیں جہاں پر جو ایگریکلچر پلاٹ اور ساتھ ہی ساتھ دیگر جائیداد ہے, زمین ہے, اسے فی الحال جو ہے اٹیچ کیا گیا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ 11.25 کروڑ کی جو قیمت ہے اس کی جائیداد کی, اسے فی الحال ضبط کیا گیا ہے.